كشفت دجى بجماله حسنات جميع خصاله. صلوا عليه وآله. کہنا ہے تو پھر محبت سے بلند آواز سے کہو سبحان اللہ. ہم بلغ العلا مل کے ذرا بلغ العلا بکمالہ کشف دو جا بی جمالہ حسن جمی او خصالہ. صلو میں بروں سے لاکھ برا صحیح مگر ان سے ہے میرا واسطہ. او میں بروں سے لاکھ برا صحیح مگر ان سے ہے میرا واسطہ. میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے. بلا اللہ بکمال ہی حسن بلغ العلا بکماله کشفت دجا بجماله حسن جمیع خصاله. صلوا علیه وآله بلغ بکمالہم. اور مل کر سارے ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں تاکہ محفل کا باقاعدہ آغاز جو ہے وہ ہو جائے اور محفل ذرا پر نور بھی ہو جائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. دل يا دلي بنايا تعريف لي زبان. دل يا اکھیاں بڑایا سونے دے دیدار واسطے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم سارے بچے مل کے آواز سب کی آنی چاہیے ہر کوئی زبان خاموش نہ رہے. اللہ اور بلند آواز سے و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اور جو ابھی تک خاموش ہیں کہ اللہ پڑھتا ہے درود
اپنے حبیب پڑھ ہاں اللہ پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر او رحمان جو کرتا ہے وہ تم بھی کیا کرو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد اور کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی ہاں اصحاب کا جب یہ عالم ہے اصحاب کا جب یہ عالم ہے سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور دائی حلیمہ جا اٹھے تیرے بڑے نصیب دائی حلیمہ جا اٹھے وہ تیرے بڑے نصیب کہ گودی تیری نبیاں دے سردار آ گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا بن دیکھے ہر کوئی فدا بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور کسے پوچھے یا شہد دی مکی تو دس کہڑا عمل تو کرنیے تیرا شہد ہے میٹھا شفا والا اے میٹھا ساکے تھو بھرنیے گل سن مکھی نے جواب دیتا میرا شہد ہے میٹھا شفا والا سن جہڑا عمل میں کرنیا او بس ارشد آجز ہر ویلے بس ارشد آجز ہر ویلے میں درود حضور پہ پڑھنیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا یہاں پہ صرف سنانے والوں نے نہیں پڑھنا آپ نے بھی پڑھنا نہ تھا بن کے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد محفل میلاد میں بیٹھے ہوئے ہو تھوڑا جاگنے کا ثبوت محبت سے کہو سبحان اللہ اور بلند آواز سے سبحان اللہ پھر مل کے پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اے رسول
امی ختم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کی ہنسی اے ازل کی ہنسی اے ابد کی ہنسی اے ازل کی ہنسی اے ابد کی ہنسی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہماری آج کی محفل